हुकूमत का उल्टी गिनती तब से शुरू हो जाए। इलेक्शन कमीशन जैसे रियासती इदारों को फैसला करना पड़ेगा कि क्या कौमी मुफाद ज्यादा अहमियत रखती है या नून लीग का मुफाद। इलेक्शन का फैसला बैलेट से हो, बुलेट से नहीं हो। इलेक्शन में वोट गिने जाए, लाशें नहीं गिनना चाहिए। वोट चोरी, गोली और बंदूक का इलेक्शन, फॉर्म 47 का इलेक्शन नामंजूर। इलेक्शन पर डाका डाला तो उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। हम जियाले हैं, पीटीआई वाले मम्मी डैडी नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की वफाकी हुकूमत को धमकी। इलेक्शन कमीशन को फैसला करना होगा, कौमी मफाद अजीज है या मुस्लिम लीग नून। यहाँ एहतजाज वहाँ एहतजाज हो तब आपको मजा आएगा। क्या हुकूमत चाहती है पीपल्स पार्टी भी एहतजाज करे? इलेक्शन चोरी नहीं हुआ तो तमाम रिकॉर्ड सामने लाया जाए। बिलावल भुट्टो का 2 अगस्त से पहले धांधली इल्जामात की तहकीकात कराने का मुतालबा। शफाफ इलेक्शन के लिए पीटीआई को इत्तेहाद की पेशकश। बॉयकॉट की सियासत तर्क करने का मशवरा। कश्मीरियों को सेनेट और कौमी असम्बली में ऑब्जर्वर का स्टेटस दिलाने का ऐलान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने मुजफ्फराबाद में जलसे से खिताब करते हुए कहा, कश्मीरियों को तमाम हुकूक दिलवाएंगे। तमाम फैसले कश्मीर की मुंतखब असम्बली करेगी। जिन इदारों में मुस्तकबिल के फैसले होते हैं वहाँ कश्मीरियों की सीट होनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर असम्बली का रियासत पाकिस्तान से मुतालबा है, ट्रुथ कमीशन कायम करो। इलेक्शन के बाद एक आइनी कन्वेंशन बुलाएंगे। हुकूमत, अपोजिशन, मुहाजिरीन के नुमाइंदे, सिविल सोसाइटी शरीक होगी। सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है। आप माने ना माने, आप 10 साल बाद भी यहीं बैठे होंगे और इसी तरह तकरीर कर रहे होंगे और इसी तरह अपने मसले बयान कर रहे होंगे। इसने ऐसे का ऐसा रहना है। हमें इंसाफ मिल जाए, हमें मेरिट मिल जाए, हमें जॉब की अपॉर्चुनिटीज मिल जाए, वो हम नहीं दे पाते नौजवान। अब उस नौजवान को आप नौजवान कहें, उसको कॉकरोच कहें, उसको जो मर्जी चीज कहें, लेकिन मैं एक चीज सबको बताऊंगा, ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज को उलट सकता है। उसके लिए जरूरी है उनकी ख्वाहिश इससे पहले कि वो जाहिर करें, हमें पूरी करनी चाहिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का मौजूदा सिस्टम तबाह होने का एतराफ़। मुल्क के निज़ाम को रीसेट करने का मुतालबा। नए सूबे नागुज़ीर करार दे दिए। मुआशी बेहतरी के लिए ताजिर बरादरी को भी सियासत में हिस्सा लेने का मशवरा। बुनियादी चीज़ें ठीक ना होने तक मसाइल बढ़ते रहेंगे। मुल्की हालात की जिम्मेदारी यहाँ बैठे अफराद पर भी है। जिस दिन आप लोगों ने फैसला कर लिया ये निज़ाम ठीक हो जाएगा। आम आदमी को बुनियादी सहूलत चाहिए जो हम नहीं दे पाते। मसाइल के हल के लिए तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा होना पड़ेगा। वज़ीर दाखिला का फर्स्ट पाकिस्तान इकनॉमिक समिट से खिताब। मोहसिन नकवी ने खबरदार किया, नौजवान या कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो पूरा निज़ाम उलट देंगे। नौजवान चाहते हैं सिस्टम ठीक किया जाए। नौकरियां मांगना उनका हक, लैपटॉप देखकर खुश नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में वज़ीर ख़ारिजा बनने की खबरों की तरदीद। कहा, मुल्क में सदारती निज़ाम की बातें दुरुस्त नहीं। मौजूदा हुकूमत आइनी मुद्दत मुकम्मल करेगी। फील्ड मार्शल के अमरीका से ताल्लुकात मजबूत होते जा रहे हैं। मुल्क का निज़ाम दुरुस्त होने तक इन ताल्लुकात से फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता। बानी पीटीआई से मुताल्लिक फैसला अदालतें करेंगी। लाहौर के इलाके बागबानपुरा में 3 मंजिला में मकान गिरने से एक ही खानदान के 11 अफराद जान बहा। अलमनाक वाक़े में 6 अफराद जख्मी, तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल। रेस्क्यू ऑपरेशन मुसलसल 16 घंटे तक जारी रहा। एक ही घर से 11 मैयतें उठने पर इलाके में कोहराम, हर आंख अश्कबार। आहों और सिस्कियों में तमाम 11 अफराद सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा में सैकड़ों अफराद की शिरकत। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का वाक़े में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। ईरान पर 3 रोज़ा वक्फे के बाद फिर अमरीकी फ़ज़ाई हमले। बंदर अब्बास, बुशहर, आबादान खुश धमाकों से गूंज उठे। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अफवाज पर हमलों के जवाब में ईरान के ड्रोन, मिसाइल और दीगर फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। अमरीकी हमलों के जवाब में ईरान का भरपूर वार। मिस्र की बंदरगाह दामी अताह पर ड्रोन हमला, 2 जहाज़ों में आग लग गई। वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बरतानवी बहरी सिक्योरिटी कंपनी के मुताबिक हमले में एक अमरीकी गैस स्टोरेज टैंकर को निशाना बनाया गया।
ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے ہم نے دشمن کے خلاف مزاحمت کی نئی مثال قائم کی. ایرانی قوم ناانصافی اور ظلم کے سامنے سر نہیں جھکا سکتی. سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان کی امریکی صدر ٹرمپ اور نائب صدر جے ڈی وینس سے ملاقات. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا خصوصی پیغام پہنچایا. شہزادہ خالد نے کہا سعودی عرب نے قومی سلامتی کے دفاع میں عراق میں کارروائی کی. سعودیہ ایران کے ساتھ کشیدگی میں اضافہ نہیں کمی چاہتا ہے. اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو ایران کے ساتھ کشیدگی بڑھانے کے حامی ہیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا ٹیلی فونک رابطہ. ایران امریکہ کشیدگی، بحیرہ احمر، باب المندب کی صورتحال پر تبادلہ خیال، فلسطین بالخصوص مشرقی یروشلم کے سنگین حالات پر تشویش کا اظہار. دونوں رہنماؤں کا قریبی روابط برقرار رکھنے اور باہمی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. اردن کی جانب سے عرب اور اسلامی ممالک کا ہنگامی اجلاس بلانے کی تجویز کا خیر مقدم بھی کیا. پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر اسمبلی میں موجودہ صورتحال پر کمیشن بنانے کی قرارداد منظور. چودھری یاسین کی پیش کردہ قرارداد کے متن کے مطابق حقائق جاننے کے لیے ٹروتھ کمیشن بنایا جائے. شہریوں کے جانی اور مالی تحفظ پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. حالات خراب کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق بلا امتیاز ایکشن لیا جائے. احتجاج میں شامل پرامن شہری مسلح افراد سے علیحدگی اختیار کریں. شہید پولیس سیکیورٹی اہلکاروں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. آزاد کشمیر انتخابات کا دوسرا مرحلہ بروز اتوار 2 اگست کو ہوگا. مظفر آباد ڈویژن کے 9 حلقوں اور 12 مہاجر نشستوں پر پولنگ ہوگی. مظفر آباد کے 5 ضلع نیلم اور جہلم ویلی کے 2 حلقے شامل. رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 8,90,621 ہے. جموں اور ویلی کی 6 نشستوں پر پاکستان میں مقیم کشمیری مہاجرین ووٹ کاسٹ کریں گے. وزیر اعظم کی بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے بلنگ کا آڈٹ کرنے کی ہدایت. کارکردگی جانچنے کے لیے اہداف مقرر کرنے کا حکم دیا. بجلی چوری کے خاتمے کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں. شہباز شریف کا پاور سیکٹر اصلاحات سے متعلق اجلاس سے خطاب. وزیر اعظم نے کہا اوورسیز پاکستانی قیمتی اثاثہ سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی شکایات کے اندراج کی ڈیجیٹائزیشن خوش آئند ہے. سفارت خانوں میں QR کوڈز آویزاں کر کے رسائی میں اضافہ کیا جائے. پنجاب گورننس اور ترقی میں سب صوبوں سے آگے ہے. آج پنجاب کی کامیابی کی ہر جگہ مثال دی جا رہی ہے. خواہش ہے اگلی IG پولیس خاتون ہو. خاتون وزیر اعلیٰ اور چیف جسٹس بن سکتی ہے تو IG کیوں نہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا چونگ پولیس ٹریننگ سینٹر میں خواتین پولیس افسران کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب. وزیر اعلیٰ نے پنجاب کے مزید 7 اضلاع میں گرین بس سروس کا افتتاح بھی کیا. سندھ حکومت کا کراچی میں جدید صوبائی ڈیٹا سینٹر کے قیام کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی ڈیٹا سینٹر کے لیے روڈ میپ تیار کرنے کی ہدایت. ڈیٹا سینٹر ای گورننس اور ڈیٹا خود مختاری کو مضبوط بنانے کا حکم. دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ سے برطانوی ڈیپٹی ہائی کمشنر کی ملاقات. سرمایہ کاری راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کے فیصلوں پر عمل درآمد اور آئندہ اقدامات کا جائزہ لیا. پچھلے 80 ایئرز میں بہت ساری تحریکیں چلتی رہی ہیں نئے صوبے بنانے کے لیے. جو ہم پروپوز کرنا چاہ رہے ہیں اور جگہ جگہ جس کی ہم بات کرتے ہیں ایڈمنسٹریٹو بیسس کے اوپر صوبے بنائیں. ہر ڈویژن کو آپ صوبہ بناؤ. چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود کا ایک بار پھر نئے صوبے بنانے کا مطالبہ. پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا کی آبادی بڑھ رہی ہے. میاں عامر محمود نے تقریب سے خطاب میں کہا انتظامی بنیادوں پر نئے صوبے بنائے جائیں. ایڈمنسٹریٹو یونٹ بڑھانے سے اخراجات زیادہ نہیں بلکہ کم ہوں گے. سب سے بڑا مسئلہ حکومت کا بزنس کمیونٹی کے قریب نہ ہونا ہے. زیادہ یونٹ بنانے سے صحت اور تعلیم کی بہتر سہولیات میسر ہوں گی.
اکانومی کیسے چلے گی اسے کس نے دیکھنا ہے, ہم محنتی قوم ہیں, پھر کشکول لے کر کیوں پھر رہے ہیں, سسٹم میں کئی غلطیاں ہیں جنہیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. پیٹرن ان چیف یونائٹڈ بزنس گروپ ایس ایم تنویر کا فرسٹ پاکستان اکنامک سمٹ سے خطاب, کہا تاجر برادری کے لیے آئین میں ترمیم لانی ہوگی, 100 بلین کیا ہم 200 بلین کی ایکسپورٹ دیں گے. بزنس کمیونٹی کو سینٹ میں ہر صوبے سے 2 سیٹیں دی جائیں گی, قومی اسمبلی سے 4, صوبائی اسمبلی سے 10 سیٹیں بزنس کمیونٹی کو دی جائیں. بلاول بھٹو اور مریم نواز کے بیانات نے پی ڈی ایم کی جماعتوں کا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا. خود ہی مان گئے کہ وہ فارم 45 نہیں فارم 47 کی پیداوار ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات پر بھتہ ٹیکسز کو نہیں مانتے. 7 اگست کو چوکوں چوراہوں پر گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں بند کر کے احتجاج کریں گے. علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے خلاف 4 اکتوبر احتجاج کیس, انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کو اشتہاری قرار دے دیا. علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے دائمی وارنٹ گرفتاری بھی جاری. عدالت نے علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی جائیدادوں کی تفصیلات طلب کر لی. بارشوں اور سیلابی ریلوں سے کاموں کی, مرید کے فیروزوالا سے ملحقہ علاقے ڈوب گئے, ہزاروں ایکڑ زرعی اراضی زیر آب, فصلیں برباد, کسان پریشان. وزیر آباد کے قریب دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند, جلال پور بھٹیاں, حافظ آباد کے ملحقہ علاقوں میں نظام زندگی مفلوج. پی ڈی ایم اے کے مطابق پنجاب کے بیشتر دریاؤں میں سیلابی صورتحال نارمل ہو چکی. دریائے سندھ میں کالا باغ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے. دوسری جانب ملک کے بیشتر علاقوں میں 5 اگست تک بارشوں کی پیش گوئی. لاہور, راولپنڈی, گجرات, سیالکوٹ اور دیگر شہروں میں اربن فلڈنگ کا امکان. مریخ, گلیات اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ. پی ڈی ایم اے نے متعلقہ اداروں کو خبردار کر دیا.